ناظرین سڪرنڊ میں ڈویژنل سپرنٹنڈنٹ انجینئر ہیس کو شہید بہن نذیر آباد مشتاق احمد عباسی پی ٹی آئی کے ساہکار سے ایس ڈی آفس میں کھلی کچہری لگائی وئی جن میں گوٹھاڑن ہیس کو خلاف شکایتوں جا بار لگائی چھڑیا ان حوالے سے رسوتا رضا محمد سیال جی ہی رپورٹ اج اے سی نواب شاہ مشتاق احمد عباسی پارا اج سڪرنڈ وابڈا آفس میں کھلی کچہری رکھائی وئی ہے ہتے موجود ہیں کنزیومر انہوں کا پوچھوں تھا تو ہو اج ان کچہری کے بارے میں چھا تھا بدائیں دوستن جو تحریک انصاف وارن کے 3 سال تھی ہیں غریب مانو مرن پیا انصاف تو کون تھو تھے انصاف آئے کون منجو ذاتی جگہ جو بل 3 سال ان جی لائن نہ کٹی وئی وہ چھالا نہ کٹی وئی کچھ دوست وابڈا وارا ویندا ان جی ہوٹل دا مانی کھائیندا وہ بل ودھندو ویو ہاں وہ 1.5 لاکھ روپیہ تھی ویا ماں سڪرنڈ شہر جو رہا سی موٹ ٹوٹل بل آئے 1 لاکھ روپیہ 75,000 روپیہ ڈیڈکشن بل ٹھائے 40,000 لکھ تے مجھے موتے حق آئے تو 25,000 نہ 25,000 تے مجھے 40,000 بھرنا پڑھو آؤں ریڑھ ہلانے والوں بریانی کھپانے والوں مجھے جگہ مسوڑ تے آؤں جگہ کی مسوڑ بھرا یا بل پہ موٹ ہن 40,000 کون پو جو بھلا لائٹ ہوئی مجھے کٹی پی بھلا کنڈی ہلائیس یہ چون تھا بل پیار 4 لاکھ اور 4 لاکھ کتنا پیار بدائی موچو سی کچھ مجھے رائت کرے جو اجوکی یہ ریکوری کمپین یہ اوپن کچہری بھی جن میں کوشش تو کئی تھے کرونا کے خلاف بھی ایس او پی جو خیال کروں ہی اوپن کچہری جو مقصد یہ ہو تو مانن تے لکھے روپیہ رہل ہیں ہر بل تقریباً اسا جو ایوریج لکھ کا 1.5 لاکھ روپیہ بل اسا جو نواب شاہ سرکل جو کوشش کئی سی تو مانن جا کچھ جکا ڈیٹیکشن اوور بلنگ جکا ناجائز اسا عوام جی اسا پنجے کنزیومرن جی ختم کیو بسم اللہ الرحمن الرحیم اج ایس جو وابڈا آفس میں اسا جو اے سی صاحب آواز صاحب جگہ کھلی کچہری کی ان میں کافی اصل دوستوں کے ریلیف ملو ہے تحریک انصاف کے طرفا جو سو یہ کھلی کچہری لگرائی ہے ان کا اگلے بھی اصل کھلی کچہری لگرائی ہوئی جن میں قاضی احمد میں بھی لگی ہے اتنے بھی سو عوام جے بل کٹرایا ہوا ہوا ان کے اتنے ریلیف ملو ان کا اگ میں دوڑ میں تھو دوڑ میں بھی ریلیف ملو ٹنڈو آدم میں تھو اتنے بھی ریلیف ملو ان شاء اللہ اصل ہر پانے منسٹر صاحب کے چی جو سو سی او کے ایس سی صاحب کے چورائے جو سو یہ کھلی کچہری ان دفعے عوام کے مکمل فائدہ ملن کیمرامین کاشف رضا سیال سے گڈ رضا محمد سیال مہران ٹی وی نیوز سڪرنڈ